اسی دوران میں ان کو اپنی جانب سے اور خانہ کی جانب سے بشمدید کہتا ہوں آہد و سال مرحبا اور یہ عمر شریف پر کیا ہے اور میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنی جانب سے بھی اور حاجی منظور حسین نوان صاحب کی جانب سے سامنے والا ہم شاعر کا خود لکھتا ہے کہ میرا رسول ہمیشہ کمال کرتا ہے بلند آواز سے کہا سبحان اللہ میرا رسول ہمیشہ کمال کرتا ہے جو کرے بنسبت وہ مثال کرتا ہے میرا رسول ہمیشہ کمال کرتا ہے جو کرے بنسبت وہ مثال کرتا ہے اور ادنا آئے تو اسے باکمال کرتا ہے ارے ادنا آئے تو اسے باکمال کرتا ہے اور کالا آئے تو اسے با جمال کرتا ہے اور میرے حبیب کو شمس و قمر سے مت پہچان ارے میرے حبیب کو شمس و قمر سے مت پہچان یہ چھوٹے کام تو ان کا بلال کرتا ہے یہ چھوٹے کام تو ان کا بلال کرتا ہے انہی وقتوں میں خطاب کے لیے دعو دیتا ہوں سید سردار فخر سردار حضرت علامہ مولانا قاری سید حسن علی شاہ مشکی سے کہ وعائی اور خطاب عزیز شان سے ہمارے کو مبازہ کو مزید فرمائی نعرہ تکبیر نعرہ وصال نعرہ تحریم نعرہ